اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد أحبك بارك كريم الغلامي سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. تمام حضرات ابرے نے سب اپنی اپنی بسم اللہ ثم الحمدللہ ہمارے پیر مرشد تشریف لائے ہم خدام دربار عالی محمدی اقبال شریف دل کے تھاترائیوں سے آپ کے عمل دے پا کر اہلا و سہلا و مرحبا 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 یا مرشد پاک مرحبا مرحبا کہتے ہیں خوش آمدید خوش آمدید کہتے ہیں آپ آئے بہار آئی اور آپ آئے تو ہماری یوز برکات آپ کا سایہ شفقت و محبت تا دیر تا دیر تا دیر نہ صرف پر نہ صرف اہل وطن پر بلکہ عالم اسلام پر قائم ہوتا ہے فرمائے اور آپ کس فکر میں عالم اسلام اور امت مسلمہ کی فکر میں راتیں لے کیے ہوئے ہیں جلد جلد اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو آپ کی رہنمائی میں ایک فرما کر گنبد خضرا کا سچا اور سچا طالب بنا کر کے مدینہ المنورہ کا سوالی بنا دے شفا بھی کر اب ایک بار پھر قرآن حکیم کی تلاوت کے مجھ تو نصیب نہیں تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق ہے کہ بڑا مہربان بہت ترین حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کو معاف فرمانے والا درجات کا بلند فرمانے والا جو طرف شانے والا بہت شخص جس کے فرد و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ خیر نہ ہو سکتی ہے جس کا فضل اس کے غلط کے اوپر خالی ہے اس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں کہ جسے وہ دیا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا بے شک اور بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا و مولا ہماری جانوں کے بادشاہ حاضر و ناظر مختار کل اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر کہ جن کے مقام جن کی شان اور جن کی حقیقت کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی جانتا نہیں کیونکہ درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ کریم جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے بلانتا فرما رہا ہے تو اللہ کریم جن کے دور و دوار کو ہر وقت اپنے نگاہ بنانے و مرکز بنا کے رکھے ہوئے ہیں تو اللہ کریم جن کے ذکر پاک کو خالصتاً آج ہی کی خاطر بلند فرما رہا ہے تو اللہ کریم جن کی عطا کو
اپنی عطا قرار دیتا ہے تو اللہ کریم اور جن کی تباہ کو اپنی عبادت کو بندی قرار دیتا ہے تو اللہ کریم اللہ کریم اپنا فضل اپنے کرم اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پاک کے صدقے سے ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل اتباع نصیب فرمائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے ڈوب کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ماں باپ اپنے اولاد اپنے عزیز و اقارب اپنے مال و دولت اپنی جان سے بھر کر پیارا جانتے ہوئے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کامل اتباع نصیب فرمائے. تو میں عزیز صاحب کے فرمان کے مطابق میں عزیز صاحب کے فرمانے میں دیکھے جمعہ تو ہو چکا ہے لیکن دو نہیں اور بڑا خوبصورت بڑے خوبصورت شعر کے حاجی صاحب نے اپنے فکر انگیز گفتگو کا اختتام فرمایا تھا. کتنا لطف ہے کتنا مزہ ہے اگر ان لوگوں کو یہ سمجھ آ گیا کہ یہ ملک ملا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین پاک کے صدقے سے. اور اگر یہ کامیابیوں سے امتناب ہوگا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین پاک کے صدقے سے. اور مختلف مقامات پر گو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کسی کی احتیاج نہیں ہے لیکن اپنی قسمتوں کو سنوارنے کے لیے جیسا علی صاحب نے خوبصورت شعر پڑھا تھا کہ یہ نام کوئی نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا اور بگڑے بھی سب بگڑے بھی بنا دیتا ہے سب نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ اپنے معاملات کو سنبھالنے کے لیے اپنے حالات کو بہتر بنانے کے لیے اگر اپنی اس نسبت کا سہارا لے لیا جائے میں نہیں سمجھ رہا کہ کسی بھی مقام پر بندے کو ناکامی ہو سکتی ہے. بے شک اگر پہلے آنے والے ایسا یہ کہا گیا ہے کہ کشتی منہ میں نارے ہم روز ہوئے بتنے ماہی میں یونس کی فریاد پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام نامی ہے صلی اللہ ہر جگہ ہر مصیبت میں کام آ گیا. اس نام پاک کی برکتیں سمجھنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اسلام پاک کے ساتھ مضبوط تعلق نصیب فرمائے. اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو وفادار رکھے. یاد رکھیے کہ سب سے بڑی کامیابی اگر کوئی بندہ اس دنیا سے جاتے ہوئے لے کے جا سکتا ہے تو کوئی لمحے کا بھروسہ نہیں کہ آنے والے لمحے میں بندے کا نام مردوں میں ہوگا یا زندوں میں. سب سے بڑا کامیاب وہی ہے کہ جو دنیا سے گیا تو اس کا نام اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وفاداروں میں آیا. اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس کا تعلق ٹھیک ہوا, رشتہ مضبوط ہوا, عقیدہ مضبوط ہوا. آج کیا تھا خیال ہے عرصے سے ہم باران رحمت سے معلوم ہے ہر طرف جہاں بھی جائے گی دوست ایک ہی چیز کا خیال کرتے ہوئے ایک مقام کی ایک چیز کی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہمیں رحمت کی بارش عطا فرمائے. ظاہری اور باطنی دونوں رحمت ہے صاحب کا واضح دونوں بارش عطا فرمائے. دو رکعت ابھی ہم نماز استسقاء ادا کریں گے دربار رسالے کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عطا کردہ خوبصورت طریقہ پا کے مطابق ہماری بہتری کے لیے ہماری تربیت کے لیے ہماری رہنمائی کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کرم فرمایا کہ یہ طریقہ اپنانا. اور یاد رکھیے جب تک سات طریقہ اپناتے ہوئے سات وسیلہ نہ ہو بات بنتی نہیں. نظر سوچ نہ ہو جہاں سے مرنے آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور یہ خود آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک شخص نے کہا کہ
نظر کی کمزوری کا ذکر کیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہوگا کہ جا اپنے گھر چلا جا اور میرے وسیلے سے میرا واسطہ پیش کر کے میری ذات کو درمیان میں رکھ کر رب تعالیٰ سے مان اللہ تعالیٰ تجھے رشنائی عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو کبھی کسی چیز کی احتیاج نہ تھی، اچھے طریقے سے ذہن میں رکھیے گا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا میں رونق کا فروغ، آپ کے آباؤ اجداد کو اگر ایسا مسئلہ ہوتا تو انہیں بشارت دی جاتی ہے، تو یوں کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر آپ کے پیچھے پیچھے بیت اللہ شریف میں آ جاؤ، پھر تماشا دیکھتے اللہ تعالیٰ کس طرح سے رحمت کا منظور فرماتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر رونے کا فروغ ہے اور عرض کی جاتی جمعے میں یہ جمعے کا دن ہوتا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں عرض کی جاتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرم فرمائیے، بارش چاہیے۔ میرا عزیز دوست قسم اس کی جس کے قبضے قدرت میری جان ہے کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے منبر مبارک کے اوپر شاموں کے ساتھ رونے کا فروغ دیتے، ان پہ عرض کی جاتی، ان پہ باتیں خلاف کرتے ہوئے آپ کے آقا مبارک بارش برسنی شروع ہوتی، برستی خوبصورت جانور بازی سامنے ہماری درجے پر آئی تھی کہ ہمارا ان کے تعلق ہی دور جائے، ہماری جھوڑیاں ان کے خیال ہیں، ہم چار طرف سے نگاہ اٹھا کر ہٹا کر جنگوں کے خبر کے اوپر جما رہے ہیں۔ اگلا جمعہ آ جاتا وہی سائے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جاتا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا باپ اور ماں کو قربان بہت برس گئی، چار دانوں پانی ہی پانی ہو گیا اور قربان جائے ہم کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبصورت اداؤں پر، خوبصورت دعاؤں پر، خوبصورت کرم کے اوپر کہ یوں نہ فرمایا کہ رک گیا بلکہ فرمایا کہ اے بابو ٹھہر جاؤ، چار کر جہاں جہاں ضرورت ہے وہاں برستے چلے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو کبھی کسی چیز کی اچھے طریقے سے ذہن میں رکھیں گے، ہماری تربیت کے لیے، ہماری رہنمائی کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقہ پاک عطا فرمایا۔ میں آپ کی شان کو بڑا اور بڑا میرے بادشاہ، میرے آقا، میرا دین، میرا ایمان، میرے بھائی و مولا، میرے سب کچھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ایک مقام پر ہونے کا فون ہے اور اس وقت غلاموں نے پانی مانگا، اس سے پہلے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم فرمائے بادلوں کو کہ برسو اور پانی میں دے دو یا زمین کو اوپر فرمائے کہ اشیاء بننے لگ پڑے، کہ رب نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج تو غلاموں نے آپ سے کون نہیں مانگا ہے، بارش نہیں مانگی، نہریں نہیں مانگی، یہ تو کہہ رہے ہیں آقا ہمیں کون نہیں بھیجیے، عقیدہ بھی دیکھیے گا مضبوط چیتا ہے، کیا خوبصورت عقائد کے مالک ہے کہ کسی چیز کی حاجت جھولی پھیلانی اور دربار والوں میں پیش ہو جائے۔ یا رسول اللہ یہ چاہیے، یا رسول اللہ اس چیز کا میں تو من ہوں، ہمارے آقا کی شان اس سے بھی سب اس کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کہ جب بھی میں آپ سے بات کی اسی طرح کرتا ہوں اور کرتا ہوں وہ آگے چلا جاؤں گا۔ کہ بڑے بڑے معجزات اپنے آقا میں دربار کے نظر آتی ہیں لیکن بات کرتے ہوئے کہیں اس طرح پہ وہ منع نہیں آتا کہ باقی بات کر دی، بات ہو نہیں سکتی، ممکن نہیں ہے، وہ بڑا شانوں والا دربار ہے، بے پناہ عرصوں والا شانوں والا دربار ہے، بے پناہ بلند اور والا شانوں والا دربار ہے، ممکن نہیں کہ الفاظ میں آتے ہیں اس اعلیٰ وفا دربار کو آپ کی شانوں کو لایا جا سکے یا سمیٹا جا سکے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ سے جب بھی عرض کی جاتی، جہاں بھی عرض کی جاتی،
جو بھی مانگا جاتا بلکہ یوں بھی نظر آتا ہے کہ جیسے آقا علیہ الصلوۃ والسلام محمد پر فروغ ہوئے ایک شخص ایک غلام دروازہ والے آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور دل میں خیال کے من نہیں کھولتا من نہیں کھلتے دل میں خیال آتا ہے کہ گھر سے آ رہا ہوتا ہے گھر سے آ رہے ہوتے ہیں ماں کی کیفیت دیکھی ہوتی ہے دل میں اس چیز کا خیال ہوتا ہے بادشاہ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ کیا خیال ہے دل میں کس سوچ میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے دربار پاک میں آپ کے دربار پاک کے علاوہ کوئی خیال آتا ہی نہیں دل کے دربار پاک ہے کہ ہر خیال مٹ جاتا ہے بس اب خیال آ رہا تھا تو ماں کا آ رہا تھا اور اس انداز سے آ رہا تھا کہ وہ بھی اس دربار پاک میں کیوں نہیں کر رہا وہ بھی اس دربار پاک کی غلامی کیوں نہیں لے رہتی وہ بھی اس دربار پاک کی غلامی کا دو گلے میں کیوں نہیں ڈال دیتی پھر اسے پتا تھا کہ میری نسبت کہاں ہے میرا تعلق کہاں ہے
علی صاحب فرماتے ہیں کاش آج ہم جان سکے پتہ چل جائے کہ ہم کس کے ہیں, سچے دل سے ان کے ہو جائے, پھر دیکھیے اللہ کی کیا رحمت ہے ہمارے کام میں آئے. اس رجوع کو اپنی نسبت نظر آئی, اس نے کہا کہ میں چل کے وہاں تک جاؤں جہاں پانی ہے, نہیں اس رجوع نے اپنے پیر کو زمین پہ دینا پیر مارنا خود یہ پانی نکل پڑا, اسی لیے اس طرح پر آپ کو لایا. میں اگر آپ سے بات کرنا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شان کا بہت خراب ہو رہا ہے, اس سے پہلے کہ آپ فرماتے بادلوں کو یا زمین کو رب تعالیٰ نے بولا ہے میرے پیارے علی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو بول رہا ہوں کیا مطابق اکٹھے ہوا کریں گے, بیٹھا کریں گے, بات ہوا کریں گے, تو ایک مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, غلام اکٹھے ہوئے, غلاموں نے پانی آپ سے مانگا, آپ نے بادلوں کو بنوا دیا, غلاموں نے پانی آپ سے مانگا, آپ نے زمین کو بنوا دیا, میرے پیارے علی علیہ الصلوۃ والسلام یہ تو آج آپ سے پانی مانگ رہے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام میں ہوتے دس کے آپ کو حق دس کے حق, وہ آپ کس کے بارے میں اللہ تعالیٰ آپ فرماتے ہیں کہ یہ آپ کا نہیں ہے میرے خود اللہ کا حق, سبحان اللہ, وہ دس کے آپ کو تھا چھپ پڑے پانی اکٹھا کیا گیا کیا گیا استعمال کیا گیا, اور اس وقت تک جب تاکہ آپ کو اجازت نہیں کی گئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے پیٹ بھات ہے ادھر سے کھوارے جا رہے تھے, سبحان اللہ, یہ طریقہ جو ہمیں ملا اور انہیں بھی کیا خوبصورت طریقہ نظر آتا ہے جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام کو ان کو عرض کی گئی چلیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے آپ کے ساتھ آپ نے نماز استسقاء ادا کی ہے, چلیے امامت فرمائیے, آپ تشریف لے جاتے ہیں, رب کیا کرتے ہیں کہ نماز کے دوران اپنی جو کمی مبارک ہے اسے گرا دیتے ہیں, وہ یوں رکھتی ہے, پھر اسے پکڑتے ہیں, پھر اسے واپس اوڑ لیتے ہیں, جب بعد میں پوچھا گیا کہ یہ کیا, تو کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام امامت فرما رہے تھے تو میں نے دیکھا جیسے ہوئی تھی کمی, اور اس سے اور کیا چیز پتا چلی کہ غلاموں کی نگاہ کدھر ہوتی ہے, کدھر دیکھ رہے ہو, ان کی نگاہ ہوگا نہ وہ مرتے کون ہوگا, نماز میں کھڑے ہو جاؤ تو اس طرح جیسے سامنے اللہ کو دیکھ رہے ہو, یقینی طور پر اس کیفیت میں ہوتے تھے, ہمارے آدمی جیسے کھڑے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں, لیکن ان کی نگاہ کس سے ہوگا تو آپ پا رہی ہوتی, کس کے مقام پر لگی ہوئی ہوتی, آدمی سے مبارکہ میں آتا ہے کہ صاحب کرام فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے وہ وقت ہو جایا کرتا تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امامت کے لیے رونق افروز ہوتے اور آپ کے پیچھے ہوتے ہو آپ کا چہرہ مبارک آگے ہوتا, غلام کہتے ہیں پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت غریب آتے کہ جب سلام آپ نے پھیرا ہوتا پھر نہ ہوتا, غلام کہتے ہیں پھر ہم دیکھتے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا خوبصورت چہرہ مبارک پھرتا, پھر آدمی سے مبارکہ میں آتا ہے غلام کہتے ہیں کہ آپ کے چہرے سارے بال کی سرخی اور سفیدی سے نور پھوٹتا ہوا دیکھتے ہماری پیاسی آنکھیں سیراب ہو جائے, سارے کا سارا آپ کی طرف ہو, سب کو آپ کی طرف ہو, پھر یقینی طور پہ وہ نماز بنتی ہے, تو آپ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ انداز پاک اختیار فرمایا, اور پھر آگے فرماتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس نماز کا حصہ بن گیا, آگے فرماتے ہیں کہ یہ کمی کا ایسے ہونا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا کمی کو دوبارہ پکڑنا اسے ایک مقام پر لے کے اوپر کر لے گا یا اسے کچھ ٹھیک طریقے سے کر کے دوبارہ آپ فرماتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس نماز کا حصہ ہے, بے شک یہ تربیت ملتی ہے اور اعلیٰ خاصیوں سے ہمیں
کہ جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما رکھا ہے کہ سب چمکتے دمکتے ستارے ہیں، ان میں سے جس کے پیچھے بھی ہوں گے صراط مستقیم کے اوپر ہوں گے، راہ راست کے اوپر ہوں گے۔ بس اجازت نہیں ملتا، میں تو دعا پہ جا رہا تھا، دعا کی طرف تو عالی صاحب کو بول کے بتا دو، ان کی میرے دل میں بے پناہ تکلیف ہے، دنیا کے گوشے گوشے میں آ جا، یہ تو نعرہ سنتے ہیں سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، یہ انجمن علماء اسلام اے ٹی آئی کے نام سے جو جانی جاتی ہے، یہ اس کی بنیاد رکھنے والے یہ ہیں۔ ان کو میں نے دیکھا اور یقین رکھیے میرے دل میں ان کی جو قدر ہے صرف اس وجہ سے ہے کہ شب و روز ان کے دل میں اگر یہ بات ہوتی ہے تو ایک ہی ہوتی ہے کہ مسلک کے حوالے سے کیا ہو سکتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی اختیار کرنے والوں کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جس کا تعلق ہے اس کے لیے ہمارے طرف سے کیا کاوش ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو عمر قدر عطا فرمائے، اسی کاوش میں اسی اس میں آگے لے کے جائے، ظاہر ہے رسول اللہ کی غلامی تک تو لیے ہوئے، اسی لیے پاکستان کا بھی انتہا سے زیادہ ان کے دل میں درد ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پاکستانیوں کو بھی اس خوبصورت چھت کی جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرما رکھی ہے اپنے امیر علیہ السلام کے نالائن پاک کے صدقے سے قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رب کریم ہم سب کو زندہ رکھے، تو اپنے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی پکی اور پختہ محبت میں سبحان اللہ موت دے تو اسی محبت میں، کل قیامت کے دن اٹھائے تو اسی محبت میں، ہمارے استفاد ایسے وقت کو صحیح جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ صبح اشراق کے بعد اس وقت حاصل لوگ اکٹھے ہیں، حاصل دوست اکٹھے ہیں، اور پھر بار شریف ہے، جمعے کا دن ہے، اور یہ وقت بھی بہت بڑا قدر و منزلت والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کے بارے میں بہت زیادہ بولا، آپ کو ہمارے اس وقت میں اگر کوئی 80 بار میرے اوپر درود و سلام بھیجنے لگا وہ اپنے دل میں اس بات پر کامل یقین کر لے تو وہ جنتی ہو گیا۔ آپ نے صلی اللہ نے بڑی قدر و منزلت فرمائی ہے، اس لیے اسی وقت نماز استسقاء کے لیے چلے ہو جائیے، دو رکعت پڑھ کے پھر ذکر اس کے بعد سلام۔